डोनाल्ड ट्रंप बहुत जल्द इस्लामाबाद आने वाले हैं। तैयारियां शुरू हो चुकी है। पाकिस्तान ने वंस अगेन नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया है। बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट एक जारी की गई है। वी हैव पिक्ड पाकिस्तान ओवर इंडिया। भारत का बैनुल अक़वामी मंजरनामे पर नामो निशान तक बाकी नहीं रहा। पाकिस्तान की सिफारतकारी ने, पाकिस्तान की दिफाई सलाहियतों ने, पाकिस्तान के आलमी मंजरनामे पर इस जंग को रुकवाने के किरदार ने भारत के रोल को निगल लिया है। और अब पूरी दुनिया जानती भी नहीं है कि भारत जैसा कोई मुल्क एग्जिस्ट करता है या फिर नहीं करता। इस खित्ते में सिर्फ एक मुल्क की बात की जा रही है, दैट इज इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। आप ठीक समझे नाज़रीन, दुनिया को इस वक्त सिर्फ पाकिस्तान पर ट्रस्ट है। ऑन दी अदर हैंड बड़ी इंपॉर्टेंट खबर मौसूल हुई है। फितना अल खवारिज के सरगना को, एक कारिंदे को, कमांडर को, एक इंपॉर्टेंट उनके जो कमांडर थे उसको गिरफ्तार किया गया और बड़े होशरुबा इंकशाफात किए गए हैं। नाज़रीन, क्या क्या इंकशाफ किया गया है, कहाँ पर तरबियत हासिल की गई, किस तरीके से उनको सपोर्ट किया गया, सपोर्ट करने वाला कौन था। नाज़रीन, इन तमाम तर सवालों के जवाब आपको आगे चल कर देंगे। इसके साथ साथ जंग बंदी होने वाली है। ईरान बहुत सी बातें मान चुका है, अमेरिका बहुत सी बातें मान चुका है, डोनाल्ड ट्रंप स्टेटमेंट्स दे रहे हैं। पाकिस्तान कब आएंगे, इस्लामाबाद का दौरा करेंगे, वहाँ पर क्या होगा, तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर के विजिट की अगर बात की जाए, पूरी दुनिया के अंदर उसको एक विक्टोरियस विजिट करार दिया जा रहा है। एक फातिहाना अंदाज में जिस तरीके से उन्होंने विजिट किया ईरान में पाकिस्तान के हक़ में रैली निकाली गई, बड़े इंपॉर्टेंट पर्सन से मुलाकात की गई, उनके इंपॉर्टेंट लीडर से मुलाकात की गई। फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर की बदौलत हमें बहुत ज़्यादा अभी जो सिचुएशन है वो बेहतरी की जानिब जाती हुई दिखाई दे रही है। ऑन द अदर हैंड वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी इस डिप्लोमेसी के अंदर, पीक डिप्लोमेसी के अंदर शामिल है। भारत में एहतजाज शिद्दत इख्तियार कर चुके हैं। जो फॉल्स फ्लैग के मुतालिक हमने आपको बताया था कि भारत प्लानिंग कर रहा है किसी फॉल्स फ्लैग की। अब भारत के अंदर एहतजाज हो, भारत के अंदर चाहे एक मच्छर या मक्खी भी मर जाए, कबूतर भी दाखिल हो जाए, तो वो कहेंगे ये पाकिस्तान का जासूस है। तो अंदरूनी जो उनके इख्तिलाफात हैं, जो मोदी के ख़िलाफ़ नफ़रत उगल रही है भारतीय अवाम, अब उसको भी ये कहा जा रही है पाकिस्तान इसके पीछे है। कहाँ पर एहतजाज हो रहे हैं, किस तरीके से सिचुएशन आउट ऑफ हैंड्स, आउट ऑफ कंट्रोल होती चली जा रही है, और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बयानिया क्या बनाया जा रहा है, क्यों बनाया जा रहा है, इससे मुतालिक भी अहम इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करेंगे। आपने हरमस पर अमरीकी नाकाबंदी के बावजूद पाकिस्तानी परचम से पहला जहाज़, पाकिस्तानी परचम उस जहाज़ के ऊपर लगा हुआ था, तेल बरदार जहाज़ के ऊपर, और वो गुजर चुका है। नाज़रीन, कब गुजरा और उसमें क्या था वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। आप सब पर सलामती हो। अनफोल्ड पाकिस्तान में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले बताते चले कि पूरी दुनिया इस वक्त पाकिस्तान पर भरोसा कर रही है, चाहे वो ईरान हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे चाइना हो, चाहे रशिया हो, और ये सिर्फ पाकिस्तान की सिफारतकारी की बदौलत मुमकिन हो सका। फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर बड़ा इंपॉर्टेंट दौरा करते हैं ईरान का। जिस तरीके से उनका इस्तकबाल किया जाता है, वहाँ पर अहम मुलाकातें होती हैं, बातचीत होती है, बैकडोर कुछ मुलाकातें होती हैं, अहम उमूर पर बातचीत की जाती है, खित्ते के अंदर अमन और सलामती के लिए बातचीत की जाती है। पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा जाता है, फील्ड मार्शल को सलामी दी जाती है, फील्ड मार्शल की तारीफ़ की जाती है कि ही इज़ द पर्सन बिकॉज ऑफ whom द सिचुएशन इज़ गेटिंग इन कंट्रोल। वरना ये जंग मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर सकती थी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची से मुलाकात, ईरानी स्पीकर मोहम्मद बाक़िर ग़ालिबाफ़ से मुलाकात, ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान से मुलाकात, और इसके साथ साथ IRGC के हेडक्वार्टर्स का भी विज़िट किया जाता है। यह दौरा इंतहाई अहमियत का हामिल था, जिसके बाद डोनाल्ड ट्रंप की फिर स्टेटमेंट सामने आ जाती है कि मुज़ाकरात फाइनलाइज हो चुके हैं, जंग बंदी के बहुत करीब हैं, एक डील होने वाली है, और डील अगर हो जाती है तो मैं इस्लामाबाद जाऊंगा, मैं पाकिस्तान जाऊंगा। ईरान मान चुका है कि एटमी हथियार नहीं रखेंगे, एटमी हथियार न रखने पर ईरान रजामंद हो चुका है। लेकिन लेट मी बी वेरी क्लियर ऑन दिस, ईरान पहले भी एटमी हथियार नहीं बना रहा था, और उन्होंने एटमी हथियार पर पहले ही अपनी पॉलिसी वाज़े तौर पर इन फ्रंट ऑफ द होल वर्ल्ड रख दी थी कि हम एटमी हथियार नहीं बनाएंगे। हाँ, हम यूरेनियम की एनरिचमेंट को पीसफुल पर्पसेस के लिए इस्तेमाल करेंगे, जैसे पूरी दुनिया के दीगर ममालिक का हक है। दैट्स व्हाट ईरान वाज सेइंग। ईरान के जो सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली ख़ामनाई शहीद, उनका फतवा भी ये था
کہ وہ ایٹمی ہتھیار نہیں بنائیں گے. So that was a clear message. لیکن فیس سیونگ بھی تو چاہیے, اور پھر پاکستان جس طریقے سے اپنا کردار ادا کر رہا ہے تو امریکہ کو شکریہ ادا کرنا بھی چاہیے, اور ان کی تعریف بھی بجا ہے جو ہمارے فیلڈ مارشل اور وزیر اعظم شہباز شریف کے لیے کر رہے ہیں, کیونکہ پاکستان ہی کی بدولت وہ اس جنگ سے باہر نکل پا رہے ہیں. تو کہتے ہیں کہ فیلڈ مارشل اور وزیر اعظم شہباز شریف یہ بڑی زبردست پرسنالٹیز ہیں, گریٹ لیڈرز ہیں, اور میں ضرور جاؤں گا پاکستان ہیز بین ویری گریٹ. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین فارمر یو ایس ایمبیسڈر کی سٹیٹمنٹ دیکھیں. اس تمام تر صورتحال میں وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ وی ہیو پکڈ پاکستان اوور انڈیا. بھارت کا رول کہیں پر دکھائی نہیں دے رہا, بلکہ بھارت خود رول بن چکا ہے جس کو کھا لیا ہے پاکستان نے. پاکستان نے بھارت کو نہ صرف ناکو چلنے چبایا آپریشن بنیان و مرصوص میں, بلکہ اس کے بعد جیو پالیٹکس کی اگر بات کی جائے, گلوبل پالیٹکس کی اگر بات کی جائے, اگر دنیا کے فیصلوں کی بات کی جائے, اگر دنیا کے اندر امپورٹنس کی بات کی جائے, تو اس خطے کے اندر صرف ایک ہی ملک ہے جس کو یاد کیا جا رہا ہے, صرف ایک ہی ملک ہے جس پر یقین کیا جا رہا ہے, اینڈ دیٹ از اسلامک ریپبلک آف پاکستان. انڈیا از ناٹ ایگزسٹنگ اینی مور. انڈیا کہیں پر ایگزسٹ نہیں کر رہا, صرف بالی ووڈ کی موویز میں ایگزسٹ کر رہا ہے, صرف فالس فلیگ کی اسکرپٹس میں ایگزسٹ کر رہا ہے. نوئیڈا کے اندر احتجاج ہوا, احتجاج شدت اختیار کرتا ہے. پچھلے ولاگ میں ہم نے آپ کو بتایا تھا شدید اس کے اندر جھڑپیں بھی ہوتی ہیں, پولیس والوں پر حملے کیے جاتے ہیں. تحقیق شروع کی گئی اور تحقیق سے پہلے ہی کہہ دیا گیا یہ پاکستان نے کیا ہے. ویل ڈن انڈیا. آپ سے مزید کچھ ایکسپیکٹ بھی نہیں کیا جا سکتا. حقائق کو کیسے چھپانا ہے, بیرونی عناصر سے کیسے جوڑنا ہے, اسپیشلی پاکستان سے جو آپ کی آبسیشن ہے. ٹی آر پیز نہیں آتی ہے ایکچولی, پاکستان کا ذکر کیے بغیر, پاکستان کا نام لیے بغیر ان کی موویز تک نہیں چلتی, تو ان کی خبریں کیا چلیں گی. سو دیٹ از دا ریزن, بغیر تحقیق کے, بغیر تفتیش کے ابھی تک فیصلہ نہیں آیا, پراپر تحقیق اور تفتیش نہیں ہوئی. ہاں لیکن یہ احتجاج شدت اختیار کر گئے ہیں, یہ جھڑپیں ہو رہی ہیں, پولیس کے خلاف عوام نے مظاہرے کیے ہیں, ان کو مارا ہے, تو اس کے پیچھے پاکستان ملوث ہوگا. ہم ایسی مزید اسکرپٹس آپ سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, نو وریز. ناظرین پاکستانی جھنڈے جس پر لگے ہوئے تھے وہ جہاز اپنا ہرمز سے گزر چکا ہے. بلومبرگ کی رپورٹ کے مطابق دیٹ از ایکچولی اے گڈ سائن فار پاکستان. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اچھی خبر ہے, خوشخبری ہے پاکستان کے لیے, وہ یہ ہے کہ پاکستان کی معدنی شعبے کی صلاحیت بڑھانے کے لیے اب برطانیہ انویسٹمنٹ کر رہا ہے, اور جدید کیپاسٹی بلڈنگ پروگرام کا آغاز ہوگا جس میں پاکستان کے اندر پاکستان کے معدنی شعبے کی صلاحیت کو بڑھایا جائے گا. پاکستان کے اندر معدنیات ہیں, نو ڈاؤٹ پوری دنیا یہ جانتی ہے, لیکن اب پوری دنیا سے انویسٹمنٹس پاکستان آ رہی ہے, ریئل اسٹیٹ کے اندر انویسٹمنٹس بڑھ رہی ہے. جس طریقے سے ہم نے آپ کو پچھلے ولاگ میں بتایا تھا, سب سے بڑی خوشخبری پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے ذخائر تیل اور گیس کے کوہاٹ سے دریافت ہوئے ہیں. تو پاکستان کی معیشت, پاکستان پر جو ہے وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نعمتیں وہ بڑھ چکی ہیں, اور پاکستان اس وقت لاڈلا بن چکا ہے. دنیا کے فیصلے اس وقت پاکستان کر رہا ہے. ناظرین اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اچھی خبر یہ ہے کہ لبنان اور اسرائیل کے مابین بھی جنگ بندی ہو چکی ہے. 10 روز کی یہ جنگ بندی ہے. اب ناظرین جو تمام تر سچویشن اس وقت دکھائی دے رہی ہے, اس کے بعد تیل کی قیمتوں میں بھی کمی آئی ہے. امریکی خام تیل کی قیمت میں کمی آئی ہے, اور 93.32 ڈالر فی بیرل کا یہ ہو چکا ہے. اب ناظرین جو ایک بہت بڑا انکشاف ہوا ہے, پاکستان کی ایک بہت بڑی اچیومنٹ پاکستانی آرمڈ فورسز کی, فتنہ الخوارج کا ایک سرغنہ گرفتار کیا جاتا ہے عامر سہیل, اور اس نے بڑے ہوشربا انکشافات کیے ہیں. کیا انکشافات کیے ہیں؟ سب سے پہلے تو یہ کہا جاتا ہے, اس کی جانب سے جو انکشاف کیا جاتا ہے کہ پکتیکا میں اس نے دہشت گردوں کے لیے ان کی تربیت کے لیے جو ایک تربیت گاہ, ایک ٹریننگ سینٹر بنایا گیا تھا, وہاں پر اس نے تربیت حاصل کی. ناٹ اونلی دس, بلکہ اس نے کہا کہ ہمارے داعش, القاعدہ اور دیگر دہشت گرد تنظیموں سے روابط بھی موجود ہیں, جاری و ساری ہیں, اور ہمیں را اور دیگر ایجنسیز فنڈ کرتی ہیں, ہمیں مالی معاونت وہاں سے ملتی ہے, سہولت کاری وہاں سے ملتی ہے, ہمیں سپانسر وہاں سے کیا جاتا ہے. دہلی کی سپانسرشپ ہم فرام دا فرسٹ ڈے آپ کو بتا رہے ہیں کہ فتنہ الخوارج, فتنہ الہندوستان کو سپانسرشپ کہاں سے مل رہی ہے, کہاں پر ان کی تربیت ہو رہی ہے, کہاں پر ان کو ٹریننگ دی جا رہی ہے, کون کون سے ان کے مقاصد ہیں, وہ چاہتے کیا ہیں. تو اب ناظرین یہ فتنہ الخوارج کا جو سرغنہ گرفتار ہوئے عامر سہیل, اس نے خود اپنے منہ سے اس بات کی تصدیق کر دی ہے جو پاکستان کا نیریٹو تھا, اور بنو لکی مروت اور میاں والی حملوں میں بھی وہ ملوث تھا. دیٹ واز ہی سیئنگ, ہی واز ایکچولی سیئنگ دس. تو یہ ایک بہت بڑا نہ صرف بریک تھرو ہے, بلکہ پاکستان کے موقف کی تصدیق ہے کہ پاکستان کے خلاف اس خطے کے اندر جو دہشت گردی ہو رہی ہے وہ کہاں سے آپریٹ ہو رہی ہے, کہاں پر ان کے مراکز بنے ہوئے ہیں, اور ان کو سپورٹ کرنے والا, سپانسر کرنے والا کون ہے, کون کون سی
ایجنسیز ہیں. ناظرین فی الوقت اتنے ہی، جیسے کوئی مزید ڈیولپمنٹ آتی ہے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.